اللہ رب العزت نے ہم پہ احسان کیا ہے، ہم پہ احسان کیا ہے، ہمیں محمد عربی کی امت نے پیدا کیا ہے، ہمارے نبی کی صورت پہ کیا دعا ہے، ایک صحابی فرماتے ہیں چودھری کیا ہے، آسمان پہ کالے بادل چھائے ہوئے ہیں، کیا بادلوں سے نکلتا ہے چھپتا ہے، نکلتا ہے چھپتا ہے، اچانک میری نظر محمد عربی پہ پڑ گئی، میں دیکھنے لگا کہ اس میں چاند آ گیا ہے، تو میرا نبی آ گیا ہے، آگے میں نے فیصلہ کیا چاند کی روشنی کوئی نبیت نہیں، محمد عربی کے چہرے کے سامنے میں نظر برا کی دنیا میں جاتا ہوں، اپنے آقا سے پوچھتا ہوں، آقا چاند کالے پردوں سے نکلتا ہے کس طرح، چاند کالے پردوں سے نکلتا ہے کس طرح، چہرے سے جب بھی اٹھائے کروایا کس طرح، اللہ رب العزت فرماتے ہیں لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا بانفسهم، اے مومنو احسان کیا ہے تم سے، تمہیں پیدا کیا ہے، امت محمد نے اللہ سے احسان تو یہ دیا ہے، تمہیں پانی دیا ہے، احسان تو یہ دیا ہے، تمہیں ہوا دی ہے، پانی نہ ہوتا زندگی نہیں ملتی، ہوا نہ ہوتی زندگی نہیں ملتی، لیکن تم نے نہیں کہا احسان کیا ہے، اللہ نے تمہیں کیوں کہہ دیا کہ تمہیں احسان کیا ہے اور میں محمد عربی کی امت کا کیا کیا ہے، اللہ یہ احسان کس کس پہ ہے، اللہ نے فرمایا کچھ ہونا چاہیے تھا کہ آپ نکل آئے ہیں، صحابہ آئے ہیں،
صحابی فرمانے لگے لوگ اس بات کے نہیں راہ پہ آ پائے ہیں، تو اس بات پہ راہ ہوں کہ آقا جی تو جہاں میرے گھر میں آئے ہیں اور میرے گھر میں ایک جز دانا بھی نہیں ہے آپ کی خدمت میں پیش کر سکوں۔ آپ نے فرمایا اچھا فرمایا جنت